نہ آیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خیر البشر جہاں میں نہ آیا رسول سا رتبہ کسی نبی نے نہ پایا رسول سا سبحان اللہ رتبہ کسی نبی نے نہ پایا رسول سا تاریخ یہ بتاتی ہے اسلام کی ہمیں تاریخ یہ بتاتی ہے اسلام کی ہمیں صادق و امین کوئی نہ آیا رسول سا صادق و امین کوئی نہ آیا رسول سا آپ کے سامنے حضرت علامہ مولانا اقبال صاحب نقشبندی نعت کے لیے علماء ذی وقار معززہ من حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ حافظ صاحب نے مجھے نعت کے لیے مدعو کیا ہے آواز تو اتنی اچھی نہیں لیکن چلو ایک حاضری لگانے والی بات ہے تھوڑی سی طبیعت بھی ٹھیک نہیں اس ٹائم تو آپ میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے میں حضرت علامہ اقبال علی رحمہ رضوان کا کلام آپ کی سماعت کے حوالے کروں گا ملاحظہ فرمائیں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ خود کا سر سے تاکہ بلند ہو تب جا کے لطف آئے گا لا الہ الا اللہ لا الہ یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے صنم قدا ہے جہاں لا الہ الا
یہ مال و دولت دنیا یہ رشتہ و پیون بوتان وہم و گما لا الہ الا اللہ لا الہ الا خیرت ہوئی ہے زمان و مکان کی زناری نہ ہے زمان مکان لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا یہ نغم فصل گل و لالہ کا نہیں محتاج یہ نغم فصل گل و لالہ کا نہیں پابند بہار ہو کے خزان لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ اگرچہ بت جماعت کی آستینوں میں اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں مجھے ہے حکم اذان لا الہ إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله خدي كسر نها لا إله إلا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وبارك وسلم.